अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ खैर खैरियत से होंगे और ठीक ठाक होंगे। तो बच्चों, आपको अपनी नज़म याद है इत्तेफाक? बिल्कुल ठीक, हम मश्की सवालात का हिस्सा दोम करने लगे हैं। तो चलें चल के देखते हैं बाकी की मश्क में आज क्या है। तो बच्चों, आपकी नज़म इत्तेफाक जिसके शायर थे, शायर का नाम याद है? बिल्कुल ठीक, नसीम अमरोहवी। उन्होंने इस नज़म में आपको इत्तेफाक की बरकत और रहमत के बारे में बताया था और उसके फायदे बयान किए थे कि इत्तेफाक से रहने में इंसान कामयाबी के रास्तों पे बहुत जल्दी और बहुत तेज चलता है और उसको हर जगह कामयाबी हासिल होती है, और जो लोग इत्तेफाक से नहीं रहते बर्बादी उनका मुकद्दर होती है। तो बच्चों, ये तो थी थोड़ी सी दोहराई। अब हम करेंगे मश्की सवालात का बकिया हिस्सा दोम। तो चलें चल के देखते हैं आपकी बाकी की मश्क में आज क्या है। तो बच्चों, आज हमने करने अल्फाज जुमले, वही बात जो हम हमेशा से करते आते हैं। जैसे ही सबक खत्म होता है हमें कुछ मुश्किल अल्फाज दिए जाते हैं और उनसे हमने जुमले बनाने होते हैं। तो देखते हैं हमारे अल्फाज कौन से हैं और हमने जुमले क्या बनाए हैं। पहला लफ्ज है मिलाप। अब सबसे पहले मिलाप का मानी याद करें। मैंने आपको बताया था, बिल्कुल ठीक, मिलाना, आपस में मिलना। तो देखते हैं जुमला क्या है। जमाने में सबसे बड़ी ताकत आपस का मिलाप है, यानी मिलजुल के रहना सबसे बड़ी ताकत है। बच्चों, ये बात मैं आपको अक्सर बताती हूँ कि अल्फाज से जुमले बनाना मुश्किल नहीं। आप जुमले अपने सबक से भी ढूंढ सकते हैं और खुद से भी सोच के बना सकते हैं। ठीक हो गया, चलें देखते हैं अगला लफ्ज क्या है और हम जुमला क्या बनाने वाले हैं। लुत्फ। बच्चों, लुत्फ का क्या मतलब था? मजा, लुत्फअंदोज होना यानी मजा करना, लुत्फ आना यानी आप किसी चीज से लुत्फअंदोज होते हैं तो मतलब आपको बहुत मजा आता है। तो देखते हैं मैंने जुमला क्या बनाया है। बारिश के मौसम से हर जानदार लुत्फअंदोज होता है। ये तो हमने पढ़ा था कि बारिश के मौसम से हर इंसान, हर चरिंद परिंद, जानदार खुश होता है। तो मतलब बारिश से सब लुत्फअंदोज होते हैं। तो देखा हमने लफ्ज को जुमले में कैसे इस्तेमाल किया। चलिए अगला लफ्ज देखते हैं। निशान। निशान का क्या मतलब था? धब्बे, किसी भी चीज पे कोई निशान होना। निशान अच्छे भी होते हैं और बुरे भी होते हैं। तो चलें देखते हैं जुमला क्या है। अहमद के चेहरे पर थप्पड़ का निशान था, यानी उसके मुंह पे किसी ने थप्पड़ मारा था जिसका निशान था। अगला लफ्ज देखते हैं, किस्मत। बच्चों, किस्मत के बारे में आपने अपनी इसी नज़म में पढ़ा था कि किस्मत के मारे होते हैं वो लोग जो नाइतफाकी से रहते हैं। तो अब हम इसको देखते हैं जुमले में कैसे इस्तेमाल करेंगे। किस्मत के मारे होते हैं वो लोग जो आपस में मिलजुल कर नहीं रहते, यानी जो आपस में मिलजुल कर रहते हैं किस्मत उन पे मेहरबान होती है और वो कामयाबी के रास्तों पे गामजन रहते हैं, और जो मिलजुल कर नहीं रहते वो बर्बादी की तरफ जाते हैं, किस्मत उन पे मेहरबान नहीं होती। अगला लफ्ज देखें, ना इत्तफाकी। क्या मतलब था ना इत्तफाकी का? जी, आपस में इत्तफाक से ना रहना, मिलजुल कर ना रहना। तो जुमला देखते हैं। ना इत्तफाकी इंसान को बर्बादी की तरफ ले जाती है, यानी जो लोग आपस में लड़ते झगड़ते रहते हैं और मिलजुल कर नहीं रहते उनको कभी भी कामयाबी हासिल नहीं होती, वो हमेशा बर्बादी की तरफ जाते हैं। तो बच्चों, हमें हमेशा मिलजुल कर रहना चाहिए। तो ये तो थे अल्फाज जिनसे हमने बनाए जुमले। कुछ आपकी किताब से ही ढूंढे गए और कुछ हमने खुद से सोच के बनाए। तो चलें चल के अगला सवाल देखते हैं, वो क्या है। तो बच्चों, अगला सवाल पढ़ते हैं और देखते हैं इसमें हमने क्या करना है। नज़म को सामने रखते हुए कालम अलिफ के अल्फाज को कालम बे के मुतल्लिका अल्फाज से मिलाएं। यानी हमें दो कालम दिए गए हैं, हमने कालम अलिफ के अल्फाज को पढ़ना है, कालम बे में से वो अल्फाज ढूंढने हैं जो उसके मुतजाद हों या उसके मुतरादिफ हों। तो चलें देखते हैं हमने इनको कैसे मिलाना है। हमारा पहला लफ्ज है नाकामी। तो बच्चों, नाकामी की मुनासबत से यहाँ कौन सा लफ्ज कालम बे में दिया गया है? तबाही नहीं, फैक्ट्रियां नहीं, नेक कामयाबी, बिल्कुल, यानी उसका मुतजाद। नाकामी का मुतजाद क्या है? कामयाबी। तो चलिए इनको मिलाते हैं। ठीक हो गया बच्चों। अब अगला लफ्ज पढ़ते हैं, बद। बद का क्या मतलब होता है? बुरा। तो बुरे का उलट क्या होगा? नेक। अब ढूंढते हैं यहाँ नेक का लफ्ज है? बिल्कुल है, बद के बिल्कुल सामने। तो चलें बद को नेक से मिला दें। ठीक हो गया। अब देखते हैं अगला लफ्ज क्या है। बूंदे। बूंदे किन्हें कहते हैं बच्चों? मैंने आपको अल्फाज मानी में बताया था। बिल्कुल ठीक, कतरों को।
تو اب دیکھتے ہیں یہاں پہ بوندوں کا متضاد یا مترادف لفظ ہے تباہی، فیکٹریاں، قطرے. بالکل ہے. تو چلیں بوندوں کو قطروں سے ملاتے ہیں. بوندیں، بارش کی بوندیں یعنی بارش کے قطرے. اگلا لفظ کیا ہے؟ بربادی. تو بچوں بربادی کا مترادف یا متضاد لفظ ہے یہاں پہ کوئی؟ تباہی. بالکل ٹھیک. بربادی، تباہی مترادف لفظ ہیں یعنی لفظ مختلف ہیں لیکن معنی ایک ہی ہے. تو چلیں بربادی کو تباہی سے ملا دیں. ٹھیک ہو گیا. اب ہمارا آخری لفظ ہے کارخانے. کارخانوں کا متضاد یا مترادف لفظ ہے کوئی جو بچ گیا ہے؟ بالکل ٹھیک. فیکٹریاں. کارخانے اور فیکٹریاں مترادف ہیں یعنی جن کے مطلب ایک جیسے ہیں. تو بچوں دیکھا آپ نے ہم نے کالم الف کو کالم بے سے متعلقہ الفاظ کے مطابق ملا دیا ہے. تو چلیں دیکھتے ہیں ہمارا اگلا سوال کیا ہے. مندرجہ ذیل جملوں میں سے حرف تاکید الگ کریں. بچوں پہلے تو میں آپ کو حرف تاکید کی تعریف بتا دوں. حرف تاکید وہ لفظ ہوتا ہے جب ہم اس کو جملے میں استعمال کرتے ہیں تو اس میں کسی چیز کی تاکید کی گئی ہوتی ہے یعنی آپ اس کو زور دے کر بولتے ہیں. مثال کے طور پہ میں ہرگز جھوٹ نہیں بولتا. تو بچوں میں جھوٹ نہیں بولتا یہ تو ایک عام جملہ ہے. میں ہرگز جھوٹ نہیں بولتا تو اس میں ہرگز کیا ہے؟ حرف تاکید یعنی جس پہ آپ نے زور دے کے بولا ہے. یا بچوں ایک اور مثال کے ذریعے اس کو سمجھتے ہیں. وہ میں ہی تھا جو وہاں گیا تھا. تو وہ میں ہی تھا تو ہی کیا ہوگا؟ حرف تاکید کیونکہ آپ زور دے کے جملے میں اپنے ہونے کا احساس دلا رہے ہیں. تو بچوں یہاں ہمیں کچھ جملے دیے گئے ہیں ہم ان کو پڑھیں گے اور اس میں سے حرف تاکید کو الگ کر کے لکھیں گے. تو آپ میرے ساتھ ان جملوں کو پڑھیں اور آپ بھی اپنا دماغ لڑائیں کہ ان میں حرف تاکید کون سے الفاظ ہیں. ہمارا پہلا جملہ ہے یہ خط میں نے ہی آپ کو لکھا ہے. تو بچوں یہ خط میں نے آپ کو لکھا ہے، یہ خط میں نے ہی آپ کو لکھا ہے. تو حرف تاکید کیا ہوا؟ بالکل ٹھیک ہی آپ کا حرف تاکید ہے. اس کو ہم نے الگ سے کر کے لکھ لیا. ٹھیک ہو گیا. چلیں اگلا جملہ پڑھتے ہیں. میں ہرگز جھوٹ نہیں بولوں گا. میں جھوٹ نہیں بولوں گا یہ تو ایک عام جملہ ہے. میں ہرگز جھوٹ نہیں بولوں گا. بالکل ٹھیک. جو ہرگز کا لفظ ہے وہ حرف تاکید ہے. تو چلیں اس کو الگ سے کر کے لکھ لیتے ہیں. ہرگز. ٹھیک ہو گیا بچوں. چلیں اگلا جملہ پڑھتے ہیں. وہ ضرور ہمارے گھر آئے گا. وہ ہمارے گھر آئے گا یہ ایک عام جملہ ہے. وہ ضرور ہمارے گھر آئے گا اس میں تاکید کی جا رہی ہے. تو کون سا لفظ حرف تاکید ہے؟ بالکل ٹھیک ضرور. تو بچوں ہم ضرور کو الگ سے کر کے لکھ لیتے ہیں. ضرور. ٹھیک ہو گیا. چلیں آخری جملہ پڑھتے ہیں. میں یقیناً تمہیں وہاں ملوں گا. اب اس میں وہ کس چیز پہ زور دے رہا ہے؟ یقیناً یعنی اس کو یقین ہے کہ وہ اسے وہاں ملے گا. تو حرف تاکید کون سا ہوا؟ یقیناً. تو چلیں بچوں حرف تاکید کو الگ سے لکھ لیتے ہیں. یقیناً. تو بچوں دیکھا آپ نے ہم نے دیے ہوئے جملوں میں سے حرف تاکید کو الگ سے کر کے لکھ لیا. تو بچوں بڑھتے ہیں اپنے اگلے سوال کی طرف اور دیکھتے ہیں ہم نے اس میں کیا کرنا ہے. تو بچوں نظم کا خلاصہ ضرور ہوتا ہے. خلاصہ یا مرکزی خیال. مرکزی خیال کہتے ہیں کہ کیا سوچتے ہوئے شاعر نے اس نظم کو لکھا اور خلاصہ کہتے ہیں اس پوری نظم کا نچوڑ. تو ہم سے یہاں پہ نظم کا خلاصہ پوچھا جا رہا ہے. تو چلیں اس کے بارے میں پڑھتے ہیں. نظم اتفاق کا خلاصہ تحریر کریں. بچوں آپ نے نظم پڑھی ہے میں نے نظم پڑھی ہے. خلاصہ لکھنا کوئی مشکل کام نہیں اگر اچھے سے آپ نے نظم یا اپنا سبق پڑھا ہو. تو چلیں جلدی سے دیکھتے ہیں خلاصہ کیا بنتا ہے. شاعر نسیم امروہوی اس نظم میں اتفاق کی اہمیت بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں. اتفاق آپ کی نظم کا نام تھا تو شاعر کا کیا نام تھا؟ بالکل ٹھیک نسیم امروہوی. وہ اس نظم میں اتفاق کی اہمیت کو بیان کرتے ہوئے کیا کہتے ہیں؟ مل جل کے رہنے میں برکت اور طاقت ہوتی ہے. مل جل کر چلنے سے کامیابی کے راستے آسان ہوتے ہیں. وہی بات بچوں جو ہم اتنے دنوں سے پڑھ رہے ہیں اپنے ہر لیکچر میں کہ مل جل کے کام کرنے سے برکت ہوتی ہے اور لڑائی کر کے کام کرنے سے بے برکتی ہوتی ہے. تو ہمیں مل جل کر رہنا چاہیے. جبکہ نا اتفاقی آپ کو بربادی کی طرف لے جاتی ہے. مشہور مثل ہے کہ دو مل کر بھاری ہوں ہزاروں پہ.
تو بچوں جو لوگ آپس میں مل کے نہیں رہتے وہ ہمیشہ بربادی کی طرف گامزن رہتے ہیں. ان کا کوئی بھی دوست نہیں ہوتا اور ان کو کسی بھی چیز میں کامیابی حاصل نہیں ہوتی. کیوں؟ کیونکہ وہ آخر میں اکیلے رہ جاتے ہیں. اور مشہور مثل بھی آپ کی ہی نظم سے میں نے لی ہے. وہ کیا ہے؟ دو لوگ جو مل کر رہتے ہیں وہ 1000 ان لوگوں پر بھاری ہوتے ہیں جو آپس میں لڑتے رہتے ہیں. تو بچوں یہ تھا چھوٹا سا خلاصہ آپ کی نظم کا. تو چلیں دیکھتے ہیں اگلا سوال کیا ہے. اس نظم میں کن لوگوں کو قسمت کے مارے کہا گیا ہے؟ بچوں نظم اچھے سے پڑھی ہے آپ نے. اگر آپ کو یاد ہو تو شاعر صاحب نے کن لوگوں کو قسمت کے مارے کہا تھا؟ بالکل ٹھیک. تو چلیں دیکھتے ہیں. میں نے جواب ٹھیک لکھا ہے اور جو آپ نے سوچا ہے وہ جواب ٹھیک ہے. اس نظم میں نا اتفاقی سے رہنے والوں کو، ٹھیک ہو گیا، جو لوگ اتفاق سے نہیں رہتے. اس نظم میں نا اتفاقی سے رہنے والوں کو قسمت کے مارے کہا گیا ہے. یعنی قسمت ان پہ مہربان نہیں ہوتی، وہ ترقی نہیں کر پاتے. کیوں؟ کیونکہ وہ ہر وقت لڑتے رہتے ہیں. تو بچوں مکمل ہوتی ہے ہماری نظم اتفاق آج اور اس کے تمام تر مشقی سوالات. مجھے یقین ہے آپ نے اچھے سے نظم کو یاد بھی کیا ہے، آپ کو شاعر کا نام بھی یاد ہے اور تمام مشقی سوالات آپ نے حل بھی کر لیے ہیں. تو بچوں آپ کے سبق میں کچھ سرگرمیاں آخر میں دی گئی ہیں، وہ آپ نے خود سے حل کرنی ہے. اگر نظم پڑھی ہوگی تو بہت آسان ہے. مجھے دیں اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.